Ni wiary. سکون قلب تھا سب کے لیے دیدار حضرت کا سکون قلب تھا سب کے لیے دیدار حضرت کا یہاں چھوٹا بڑا ہر کوئی تھا بیمار حضرت کا ہے کیا دار العلوم کے خانقاہ حضرت والا ہے کیا دار العلوم کے خانقاہ حضرت والا یہی پونجی تھی حضرت کی یہی گھر بار حضرت کا یہی پونجی تھی حضرت کی یہی گھر بار حضرت کا بلا شک قاسم ثانی تھا یورپ کے لیے حضرت بلا شک قاسم ثانی تھا یورپ کے لیے حضرت یہی کہنے کو بس ایک نام تھا حقدار حضرت کا پڑا تھا مدتوں تک جنگلوں میں بے سر و ساما پڑا تھا مدتوں تک جنگلوں میں بے سر و ساما عجب تھا دیکھنے میں جذبہ و ایثار حضرت کا عمل کے پھول سے تو عمل کے پھول سے تو علم کے لعل و جواہر سے عمل کے پھول سے تو علم کے لعل و جواہر سے بھرا آٹھوں پہر رہتا لگا بازار حضرت کا ہمالہ بھی لرز جائے تھا ایسا حوصلہ اس میں ہمالہ بھی لرز جائے تھا ایسا حوصلہ اس میں زمانہ کر چکا تھا امتحان سو بار حضرت کا زمانہ کر چکا تھا امتحان سو بار حضرت کا حقیقت سامنے آ جاتی کھل کر آنے واحد میں حقیقت سامنے آ جاتی کھل کر آنے واحد میں عجب انداز ہوتا تھا دم گفتار حضرت کا نہ جلوے حکمرانی کے نہ تخت و تاج تھا پھر بھی نہ جلوے حکمرانی کے نہ تخت و تاج تھا پھر بھی نہ تھا کم شاہی درباروں سے کچھ دربار حضرت کا کبھی ایک بار بھی ملتا جو حضرت سے تو پھر اس کو کبھی ایک بار بھی ملتا جو حضرت سے تو پھر اس کو ہمیشہ یاد رہتا تھا خلوص و پیار حضرت کا ہمیشہ یاد رہتا تھا خلوص و پیار حضرت کا سنہرے حرف سے تاریخ میں یہ لکھا جائے گا سنہرے حرف سے تاریخ میں یہ لکھا جائے گا نمونہ تھا زمانے کے لیے کردار حضرت کا دعا بھی ہے میرے اللہ سے امید بھی سعود دعا بھی ہے میرے اللہ سے امید بھی سعود رہے گا لہلہاتا حشر تک گلزار حضرت کا سکون قلب تھا سب کے لیے دیدار حضرت کا یہاں چھوٹا بڑا ہر کوئی تھا بیمار حضرت کا سورۃ اخلاص پڑھنے اس کی سارے طرح کی نیت کا